شاہوں سے ملا ہے لتا منگر سے ملا ہے ماشاء الله بہت اچھا بیٹا ایکدم نظر دے ملا اچھے رکھ گئے بہت اچھا سرکار دو عالم کے خزینے سے ملے گا سکھ چین ملے گا تو مدینے سے ملے گا سرکار دو عالم کے غریب پوچھوں کے اندر جس کو بھی اٹھاؤ وہ نگینے سے ملے گا کملی والے تو طلب سے بھی سوا دیتے ہیں کملی والے تو طلب سے بھی سوا دیتے ہیں آئے منگتا تو وہ سلطان بنا دیتے ہیں بھی طلب بھی یہاں وہ در ہے یا تو یہ
Thank you.